अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। 5 अगस्त बड़ा अहम दिन, बहुत अहम दिन है और इस अहम दिन के मौके पे पीटीआई ने लोगों की तवज्जो हटाने के लिए 4 और 5 अगस्त को इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर यौम स्याह मनाने का ऐलान किया है। जबकि ये यौम स्याह कौन सा है आपको पता है? 5 अगस्त वो दिन है कि जब इमरान खान की हुकूमत थी और इमरान खान की हुकूमत के होते हुए मोदी जी ने, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने कश्मीर को अपना अटूट अंग हिस्सा करार देते हुए आइन में तरमीम की और उन्होंने कहा कि कश्मीर अब मुतनाज़ा हिस्सा नहीं है, ये कश्मीर इंडिया का हिस्सा है और इसमें अब जो है ना पूरे इंडिया से लोग जाके जायदाद खरीद सकते हैं और ये वो हिस्सा ख़त्म कर दिया गया था। जिसके जवाब में इमरान खान को बड़े बड़े लोगों ने, सियासतदानों ने, शहबाज शरीफ ने, सब ने ये कहा था कोई एहतजाज करो कोई एहतजाज, लेकिन उसने कोई एहतजाज नहीं किया था और कहा था कि 2 मिनट की खामोशी इख्तियार करेंगे। हम 2 मिनट की खामोशी इख्तियार करेंगे। काश इसके इधर भेजा होता, इसका भेजा होता तो आज ये कश्मीर जो है ये सूरत हाल वहाँ ना होती और ये कश्मीर जो है आज भी मुतनाज़ा होता। अब वो बिल्कुल ठंडा हो गया और लोगों ने कहा वाह वाह, इमरान ने तो अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर कर दी है, कोई इसने कार्रवाई नहीं की थी। और आज भी ये जो 5 अगस्त का दिन है ये आज इस हवाले से यौम स्याह है और आज कश्मीर में ये मनाया जा रहा है यौम इस्तेकाम के नाम से। एक तो अज़्म इस्तेकाम है ना आर्मी का, दूसरा ये यौम इस्तेकाम के नाम से मनाया जा रहा है। और आज इमरानडू जो है वो आज भी इसमें रखना डाल के कहते हैं जी 4 और 5 अगस्त को हमने इमरान का यौम स्याह मनाना है, इमरान की गिरफ्तारी के हवाले से। और आज उन्होंने जलसा भी सवाबी में रखा हुआ है और वहाँ पे वो खिताब करेंगे। ये अलहदा बात है कि आज वहाँ पे स्टेज उलट जाएगी। वहाँ पे शेर अफजल लकी मरवत के शेर निकल आए हैं और उन्होंने कहा है कि इमरान खान का जब मर्जी दिल करे जिसको मर्जी टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक देता है। जवेद हाशमी की मिसाल सामने है और सारे लोगों की सामने है, तो हम ये नहीं होने देंगे। और शेर अफजल मरवत सवाबी जलसे में तकरीर भी करेगा और हम खप भी डालेंगे और रोला भी डालेंगे। और इसके साथ साथ मुराद सईद के हवाले से भी बातें आ रही हैं। तो पीटीआई में एक तो ग्रुप बनते हैं ना, ये बड़ी दराड़ पड़ गई है, दराड़, बिल्कुल दराड़ पड़ गई है। और जो आप ये समझें कि ये जनाब अब दराड़ इतनी बड़ी है कि इससे जो इमारत है वो धड़ाम करके नीचे गिरेगी। ठीक है, बहरहाल मैं ये बात कर रहा हूँ वो जलसे की वो तो है, लेकिन आज कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती मनाएं और बड़ी बड़ी रैलियाँ निकलेंगी और हम इस्तेकाम कश्मीर के लिए आवाज़ उठाएंगे। लेकिन इमरानडूज जो है वो आज भी अपने इमरान खान के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। इमरान खान के लिए जितनी मर्जी आवाज़ें उठाते रहे, इमरान अब 80 साल के बाद शहर को बाहर निकल आए, वरना नहीं निकल सकता। उसके ऊपर और से और केस तैयार पड़े हैं, तैयार होते जा रहे हैं जो उसको नहीं निकलने देंगे। ठीक है, इसलिए ये सारी तवज्जो हटाने के लिए ये पीटीआई वाले ये ड्रामे कर रहे हैं, जलसा भी कर रहे हैं। कश्मीर के हक में जलसा नहीं कर रहे हैं, इमरान को आज़ादी दिलाने के लिए। हम कश्मीर की आज़ादी की बात करते हैं ना, वो इमरान की आज़ादी की बात करते हैं। देखें फ़र्क, देखें इसका। लेकिन काश कल आज भी मैं ये समझता हूँ कि मरीम नवाज साहबा और ये कोई नून लीग वालों ने कोई जलसा रखा होता तो उसमें लोग, आवाम लोग शामिल होते। वो जलसा आप
کہیں بھی لاہور میں کر سکتے تھے، گجرانوالہ میں کر سکتے تھے، کشمیر کے حق میں جلسہ ہونا چاہیے۔ ویسے اپنے طور پہ جو کارکنان ہے وہ اس میں جلسہ کریں۔ تو یہ جو میں نون لیگ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، فیصل آباد، گجرانوالہ، سیالکوٹ، ادھر کہیں بھی چھوٹے کارنر میٹنگ بھی کر لیں، لیکن کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی یہ آج کریں، یہ کریں، لازمی کریں۔ اور خاص طور پہ مریم نواز صاحبہ اس کی طرف توجہ دیں۔ یہ جو پی ٹی آئی والوں نے فتنہ ڈالا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم جی یہ اپنا یوم عمران منائیں گے، تو ان کو یوم عمران منانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کشمیریوں کا دن ہے، اور اس کے مطالبہ کیا جائے کہ کشمیر کی جو متنازع حیثیت ہے وہ بحال کی جائے، اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کو جو ہے وہ اس کو وہاں پہ رائے شماری کا حق دیا جائے، حق کے رائے دہی استعمال کیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو عمران خان کا جو آج آپ دیکھیں گے کہ ان کے جلسے میں کیا ہوتا ہے اور کس طریقے سے لوگ ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، یہ وہ بالکل یہ ٹوٹے ٹوٹے ہونے جا رہی ہے بالکل، اور آپ کو وہ گانا یاد آئے گا کہ جناب دل ٹوٹے ٹوٹے ہو گیا، یا میرے دل کے ٹکڑے ہزار ہوئے، کوئی وہاں گرا کوئی یہاں گرا۔ تو فواد چودھری وغیرہ کے آپ دیکھیں، شیر افضل مروت، شبلی فراز، جتنے منہ اتنی باتیں، جتنے منہ اتنی باتیں۔ انہوں نے وہی بچھو والا حساب ہے کہ بچھو کو کسی نے کہا کہ بھئی تواڈے جو سردار کیڑا ہے، انہوں نے کہا جدے پیچھے ہاتھ لاؤ گے وہ سردار ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ جدے پیچھے ہاتھ لاؤ گے نا وہی سردار ہے۔ انہوں کا بھی یہی حال ہے۔ سر جی تھے چوں چوں کا مربع، کہیں کینٹ کہیں کروڑا، بھان متی نے کنبا جوڑا۔ یہ بھان متی ہے عمران خان، اس نے کنبا یہ جوڑا ہے، اور یہ اب تتر بتر ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کو مار رہے ہیں۔ میں نے پہلے بھی ویڈیو میں کہا ہے کہ یہ عمران خان جو ہے نا، نون لیگ اس کو نہیں گرا سکتی، یہ خود اپنے وزن سے اور خود اپنے کرموں سے، اپنے عملوں کی وجہ سے یہ گرتا جائے گا، اور اس کی جو اختتام ہے وہ بڑا عبرتناک ہوگا، بڑا عبرتناک ہوگا۔ اور ہم سب لوگ دعا کریں کہ جناب یہ جو موجودہ حکومت آئی ہے یہ عوام کے حقیقی مسائل کا حل نکالے، اور ہم ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کا بھی اب یہ بات کو خواہی لمبا کر رہے ہیں۔ آئی پی پی والے، یہی آئی پی پی والوں کا نام شامل کرو، بجلی والوں کا، جو بجلی سے غلط منافع لیے کہ انہوں نے پیسے بٹورے ہیں، ان کے نام اخباروں میں شائع کرو، اور جماعت اسلامی کا جو دھرنا ہے اس کو لمبا نہ کرو۔ یہ پھر حکومت کو کوئی غلط مشورہ دے رہا ہے کہ جی لمبا کرو گے یہ تھک کے چلے جائیں گے، نہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، حالات پھر کچھ بھی بگڑنے کے جب آتے ہیں نا تو کچھ بھی بگڑ سکتے ہیں۔ لوگوں کو ریلیف دو، آدھے بل کرو، اور یہ اپنی جو کمپنی ہے یہ کوئی بیرون ملک کی کمپنیاں نہیں ہیں، یہ آپ کی اپنی کمپنیاں ہیں، ان کو کٹ لگاؤ، ان کو کٹ لگاؤ۔ اور شہباز کو میں 3 دن سے یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ فوری طور پہ اعلان کرو کہ صبح سے ہر چپڑاسی سے لے کے 22ویں گریڈ تک کہ جن لوگوں کو گھر میں بجلی فری ملتی ہے وہ ختم، جن کو پانی فری ملتا ہے وہ ختم، جن کو پیٹرول فری ملتا ہے وہ ختم، جن کو گیس فری ملتی ہے وہ ختم۔ یہ کام وہ نہیں کر سکتے، کوئی نہ کرے تو پھر اس کی مرضی ہے۔ ہم تو یہی دعا کرتے ہیں کہ یہ 5 سال تک حکومت رہے اور یہ سارے اپنے کام جو ہے نا مکمل کریں، لیکن اگر وہ نہیں کرنا چاہتے تو پھر ان کی مرضی۔ اور آخر میں یہی ہے کہ جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں جو میرے ساتھ رابطہ قائم کر رہے ہیں وہ اپنا شناختی کارڈ مجھے بھیجیں میرے نمبر پہ، واٹس ایپ کے نمبر پہ، اور مجھے ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، اور جو تھوڑی سی فیس ہے وہ میں ان کو بتاؤں گا میسج کر کے، تو وہ بھیج کے تو ہمارے مین کیس میں شامل ہوں۔ انشاءاللہ تعالی 16 سپٹمبر کو جو اسلام آباد میں یہ کیس لگا ہے تو اس میں انشاءاللہ جلدی فیصلہ ہو جائے گا۔ 16 کو امید ہے کہ فیصلہ ہوگا، تو جو پرانے 4 سال کے انتظار کر رہے تھے نا ان کے ساتھ آپ بھی مل جائیں، آپ کا مین کیس کے ساتھ آپ کا کیس شامل کر دیا جائے گا۔ تو نمبر ہے 0300 472 5752، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔
اس کے اوپر آپ میسج کریں، واٹس ایپ کریں اپنے کاغذات، اور میں آپ کو فیس بھی بتاؤں گا، انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ اللہ حافظ۔